यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। अभी हमने पहला टॉपिक किया कि मोहब्बत में नाकामी की कौन सी अलामत होती है, वह हमने आपको बताया। ये उसका पार्ट 2 है। इसमें दूसरी अलामत भी बता रहा हूँ कि मोहब्बत में नाकामी की दूसरी अलामत कहाँ पर होती है। इन दोनों में से कोई एक भी अगर हो तो वो मोहब्बत कामयाब नहीं होती। ठीक है, तो वो मैं आपको बनाकर बताता हूँ। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको ये बनाकर बताया कि मोहब्बत में नाकामी की अलामत है, बाकी दीगर मामलात में ये लोग बहुत कामयाब होते हैं। और इसी तरह अगर इसी तरह का निशान अगर यहाँ पर होता है तो भी मोहब्बत में नाकामी की अलामत है। अगर ये दोनों हो तो भी, और अगर इन दोनों में से कोई एक हो तो भी। और अगर इस तरह का निशान, अगर ये समझें कि इस तरह का निशान अगर ये झैल में आ जाता है, इस उंगली में आ जाता है, ठीक है, इस उंगली में आ जाता है, तो ये तो बहुत भयानक है। इसके ऊपर हम फिर बात करेंगे। लेकिन आज जो हमारा टॉपिक है वो मुश्तरी यानी कि शहादत की उंगली के नीचे वाला और ज़हरा के नीचे वाला, यानी अंगूठे के नीचे ज़िंदगी की लकीर के ऊपर के क्रास जो है ना, इस पे जो हम वो कर रहे हैं। तो अगर इस तरह का क्रास अगर समझें किसी सियासी लीडर के हाथ में, जो लोग हमारे दोस्त जो नहीं सियासत में हिस्सा लेते हैं या सियासत में जाने की कोशिश करते हैं कि वहाँ हमें कामयाबी मिलेगी या नहीं मिलेगी, या हमें क्या करना चाहिए, ऐसा तो इसको आप फ़नकार भी समझ लें ना। जैसे फ़नकार लोग होते हैं उनके लिए भी ये चीज़ ज़रूरी है। अगर उनके हाथ में भी ऐसी कोई चीज़ नज़र आ रही है तो समझें कि उनके अपने लोग जो है वो उनका साथ नहीं देंगे और अपने लोग ही यानी उनके ख़िलाफ़ होंगे। ठीक है, तो ऐसे लोगों को वहाँ भी कामयाबी नहीं मिलती। और सियासी लीडर अगर इस तरह का निशान उनके हाथ में है, यानी इस निशान की बात नहीं हो रही, अब इस निशान की बात हो रही, यानी इस तरह का निशान अगर किसी लीडर के हाथ में है तो वो भी कामयाब नहीं होता और अपने ही लोगों के गज़ब का शिकार हो जाता है। यानी अपने ही लोग उसके मामलात में टांग अड़ाते हैं और अपने ही लोग यानी उसको बैक करते हैं। जिस तरह उनको मोहब्बत नहीं मिलती अगर किसी लड़के और लड़की के हाथ में है कि उनको मोहब्बत में कामयाबी नहीं मिलेगी, तो इस तरह अगर लीडर और फ़नकार के हाथ में अगर इस तरह का कोई हाथ है तो उनको, यानी अगर लीडर है तो सियासत में कामयाबी नहीं मिलेगी और अगर फ़नकार है तो उसको अपने काम में कामयाबी नहीं मिलेगी। बाकी दुनिया के दीगर मामलात में बहुत ज़्यादा कामयाब और बहुत ज़्यादा कामरान होंगे। प्यारे दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक। अभी शुरू करते हैं सवाल और जवाब का सिलसिला। अगला सवाल किया है शमीम ने खानेवाल से कि मैंने अपने घर में कपड़े का कारोबार शुरू किया है, ये बताएं कि मेरा कारोबार चलेगा या नहीं और मुझे कामयाबी मिलेगी या नहीं। शमीम साहिबा, आपका कारोबार तो अल्लाह के फ़ज़ल से चलेगा, लेकिन एक बात याद रखें, आपके मुखालिफ और आपसे जेलस लोग बहुत ज़्यादा हैं। हर काम बड़े एहतियात से करें और हर कदम सोच समझ के उठाएं, वरना नुकसान होने का अंदेशा भी मौजूद है। अगला सवाल किया है नसीम ने दुबई से, मुझे अपने शौहर की तरफ से बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना है, ये बताएं कि इस मुश्किल का कोई हल है। जी बिल्कुल, हल इस मुश्किल का है। आप कोशिश करें कि सूरह फातिहा और सूरह इखलास दोनों को मिलाकर पढ़ा करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह आप पे रहम करेगा। आपके हाथ की लकीरें बहुत अच्छी हैं, इंशाअल्लाह कामयाबी नसीब होगी। अगला सवाल किया है अवैस ने रावलपिंडी से, मेरी ज़िंदगी की लकीर के साथ ये बहुत सारी लकीरें आकर टच हो रही हैं, इसका क्या मतलब है। देखें प्यारे दोस्त, ज़िंदगी की लकीर को जो लकीरें काटती हैं वो अच्छी नहीं होती, और आपके दिमाग की, दिल की और ज़िंदगी की तीनों लकीरें यानी आपस में मिक्स हो रही हैं। इससे मुराद ये है कि आपके दिमाग के ऊपर आपके दिल की हुक्मरानी है। जो आपका दिल चाहता है वो करते हैं, जो दिमाग चाहता है वो नहीं करते। और बाकी अल्लाह के फजल से आपके हाथ में लकीरें अच्छी हैं। बहरहाल किस्मत की लकीर में एक बहुत बड़ा जजीरा है जो काफ़ी बड़ी रुकावट की निशानदही कर रहा है। अगला सवाल किया है रैला बीवी ने रावलपिंडी से कि हम पे बहुत ज़्यादा कर्ज़ा है, ये बताएं वो कर्ज़ा कब उतरेगा और कब हालात तब्दील होंगे। रैला बीबी, आपके हालात मज़ीद 2 से 3 साल तक इस तरह रहेंगे, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आपके हालात बदलते हुए नज़र आ रहे हैं और अल्लाह के फजल से फिर बेहतर हो जाएंगे। अगला सवाल किया रोमाना ने अटक से, हमारे हालात कब तक ठीक होंगे। रोमाना साहिबा, आपके हाथ में जो किस्मत की लकीर है वो कमर के उबार यानी चाँद के उबार से निकल रही है, जो कि अभी तक काम नहीं कर रही थी, और इस लकीर ने इसी साल यानी 2020 के लास्ट से अपने काम का आगाज़ किया। इंशाल्लाह आने वाला वक्त बेहतर और अच्छा होगा। अगला सवाल किया सानिया ने लाहौर से, हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी को अच्छी नहीं गुजर रही, क्या मेरे शौहर मुझे तलाक दे देंगे। देखें, आपके हाथ में तलाक की तो कोई अलामत नहीं है,
بہرحال آپ کے ہاتھ میں شادی کی 2 لکیریں ہیں اور ایک لکیر جنہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وقتی طور پر پریشانی ہے، اور یہ پریشانی یہ سمجھیں کہ 2022 تک برقرار رہے گی۔ اس کے بعد آپ کے حالات میں تبدیلی آئے گی اور حالات انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے۔ اگلا سوال کیا ہے مسز اویس نے لاہور سے، ہماری جسمانی اور روحانی پریشانیاں ہیں، یہ کب ختم ہوں گی؟ دیکھیں، آپ کے ہاتھ میں تو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ ہاں، آپ نے اپنے دماغ پہ ایسی اگر کوئی چیزیں طاری کر رکھی ہیں تو کوشش کریں کہ ان ساری چیزوں کو نکال دیں، کیونکہ آپ کا ہاتھ بھی بہت اچھا ہے اور آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی لکیر بھی بڑی شوق اور گہری ہے۔ اسد نے سوال کیا ہے کراچی سے کہ شہادت کی انگلی کے نیچے، جسے ہم پامسٹری کی زبان میں مشتری کہتے ہیں، اس کے ابھار پر کراس کا نشان ہے، لیکن شاید انہوں نے ایک ہی کراس کا نشان دیکھا، یہ 2 سے 3 کراس کے نشان ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑی کامیابی، لیکن دنیاوی اور دیگر معاملات میں کامیابی ہے، اور اگر محبت یا لینگ کا کوئی ایسا پیریڈ، اس میں ناکامی کا سامنا رہے گا۔ رضیہ بی بی نے سوال کیا ہے سیالکوٹ سے کہ میری صحت اچھی نہیں رہتی، اس کا کیا مطلب ہے اور اس کا کوئی حل ہے تو وہ بتائیں۔ دیکھیں رضیہ بی بی، آپ کے ہاتھ میں زندگی کی لکیر کے اوپر بہت بڑا ایک جزیرہ بنا ہوا ہے، اور یہ جزیرہ جو ہے نا بڑی بیماری کی علامت ہے، لیکن کیا ہے کہ اب اس پیریڈ سے آپ آہستہ آہستہ باہر نکل رہی ہیں۔ آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ صحت مند بھی ہو جائیں گی اور اچھی بھی ہو جائیں گی۔ رضوانہ نے سوال کیا کراچی سے کہ 10 سال سے کرائے کے مکان میں رہ رہے ہیں، یہ بتائیں کہ اپنا مکان کب ملے گا؟ رضوانہ صاحبہ، ابھی تو فی الحال تو آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اتنی اچھی نہیں کہ میں کہوں گا جلدی ہوگا۔ بہرحال یہ ہے کہ آنے والے کچھ سالوں میں اللہ کے فضل سے آپ کی جائیداد بننے کا امکان ہے۔ اگلا سوال کیا ہے نصیب اللہ صاحب نے کراچی سے، میں کاروبار میں ناکام ہو جاتا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ نصیب اللہ صاحب، آپ کا یہ سمجھیں کہ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے 3 سے 4 سال کا جو عرصہ ہے یہ ٹھہراؤ کا شکار تھا۔ بہرحال اب اس خول سے آپ باہر نکل رہے ہیں، اور اللہ کے فضل سے آپ جو کاروبار یا کچھ بھی آپ کریں گے انشاءاللہ اس میں کامیابی کے زیادہ چانس ہیں۔ اگلا سوال کیا فہیم صاحب نے لاہور سے، یہ بتائیں کہ اگر میں کاروبار کروں تو کیسا رہے گا؟ فہیم صاحب، اللہ کے فضل سے آپ کاروبار کریں، آپ کے ہاتھ میں لک لین بھی بہت اچھی ہے، اور آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی لکیر بھی بڑی شوق اور نمایاں موجود ہے۔ اگلا سوال کیا ہے مسز چودھری نے سہاوا سے کہ لائف بہت ڈسٹرب ہے، یہ بتائیں کہ میرے نصیب میں اولاد ہے یا نہیں، کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ساری پریشانیاں اسی کی وجہ سے۔ بہرحال آپ کے ہاتھ میں اولاد کی 2 لکیریں موجود ہیں، اللہ کے فضل سے انشاءاللہ اولاد کے بعد آپ کی زندگی میں بڑی تبدیلی آئے گی اور حالات بہتر ہو جائیں گے۔ اگلا سوال کیا ہے عرفیدہ نے کشمیر سے کہ 3 سال پہلے میری شادی ہوئی تھی، اس وقت تو کچھ وقت بہت زیادہ اچھا تھا، اب دن بدن پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، یہ پریشانی کب ختم ہوگی؟ دیکھیں عرفیدہ صاحبہ، آپ کے اگر ہم ہاتھ میں دیکھتے ہیں شادی کی لکیریں، تو شادی کی آپ کے ہاتھ میں 2 سے 3 لکیریں نظر آتی ہیں، ٹھیک ہے؟ بہرحال یہ ہے کہ آپ کی شادی ٹوٹتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ 3 لکیروں کا یا 2 لکیروں کا مطلب صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چانس دیا ہوتا ہے کہ خدا نہ خواستہ کچھ ایسا ہو جائے تو شادی کا آپشن موجود ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ اللہ کے فضل سے آپ کی اولاد بھی ہوگی اور آپ کے حالات بھی بدلیں گے، لیکن کوشش کریں کہ اپنی عادت اور اپنے مزاج کو بدلیں، اسی میں آپ کی کامیابی ہے۔ کاشف لاہور سے سوال کرتے ہیں کہ میری قسمت میں دولت ہے یا نہیں؟ کاشف صاحب، یقین کریں جتنی آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اچھی ہے نا، میں نے اپنی پوری پامسٹری کی لائف میں اتنی اچھی لکیر نہیں دیکھی، اور آپ کے کامیابی کی لکیر کے اوپر کراس ہے بہت بڑا، اور یہ بھی بہت بڑے چانس کی علامت ہے۔ ہاں، پچھلے دنوں آپ کو ایک جھٹکا لگا تھا کہ سلسلہ ٹوٹ گیا تھا، لیکن پھر سلسلہ چل پڑا، اللہ کے فضل سے بہت دولت ہے آپ کے نصیب میں۔ اگلا سوال کیا ہے شائستہ نے کراچی سے، کامیابی کب ملے گی؟ شائستہ صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اچھی ہے، لیکن مخالفت کی بہت ساری لکیریں ہیں جو آپ کی کامیابی کی لکیر کو اور آپ کی قسمت کی لکیر کو کاٹ رہے ہیں، اس کی وجہ سے جنہیں پرابلم کا شکار ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ آنے والے وقت میں بہتری کے کچھ آثار نظر آ رہے ہیں۔ اگلا سوال کیا ہے مبشر صاحب نے کالاکوٹ سے کہ یہ بتائیں کہ دولت کب آئے گی اور کامیابی کب ملے گی؟ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی لکیر موجود ہے، بہرحال یہ ہے کہ آپ کوشش کریں، آپ کے نصیب میں دولت ہے اور انشاءاللہ جلد ملے گی۔ اگلا سوال کیا ہے مریم نے سعودی عرب سے، میں اپنے شوہر کے لیے کتنی لکی ہوں؟ مریم صاحبہ، آپ اپنے والدین کے لیے بہت زیادہ لکی تھے اور شوہر کے لیے بھی لکی ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں اولاد کے لیے بہت لکی ثابت ہوں گی۔
آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اچھی ہے اور آپ کا انگوٹھے کا جو تھم ہے یہ بھی اللہ کے فضل سے بہت اچھا اور بہت بہتر ہے۔ ناظر عباس نے سوال کیا گجرات سے، یہ بتائیں کہ میری قسمت میں کتنی دولت ہے اور میرے حالات کب بہتر ہوں گے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے ناظر عباس صاحب کہ آپ کے ہاتھ میں جو قسمت کی لکیر ہے جہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے وہ آزاد ہو کے چل رہی ہے، بعد میں آپ کو ذمہ داری اور بوجھ پڑ جانے کے بعد یہ دب گئی ہے، اور ابھی ایسا ہے کہ جیسے دکوں سے ایک سلسلے کو چلاتے ہیں اسی طرح چل رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ آنے والا وقت 2023-2024 آپ کی زندگی میں انقلاب برپا کر دے گا اور اللہ کے فضل سے دولت بھی آئے گی اور کامیابی بھی ملے گی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔